उन दोनों जमहूरियतों में शदीद तिजारती रकाबत थी, लेकिन दोनों ही सुल्तान को अपना हकीकी दोस्त तस्वुर करने लगे थे। मगरबी मौर्रिखीन ने इस सिलसिले में एक अजीब व गरीब वाक़या लिखा है, जिसे उन्होंने सुल्तान बेबरस की बेहतरीन सियासत से ताबीर किया है। उनका बयान है कि एक दफा इन दोनों रियासतों के ताल्लुकात सख्त कशीदा हो गए। फरीकैन ने सुल्तान से दरखास्त की कि वो सालिस बनकर उनके झगड़े का तस्फिया कराते। चुनाचे सुल्तान ने इस मामले में ऐसा रवैया इख्तियार किया कि दोनों रियासतों में सुलह होने के बजाय जंग छिड़ गई और इनके बहरी बेड़े बहरा रूम में एक दूसरे के मुतसादिम हो गए। इस तरह सुल्तान बेबरस ने अपनी हिकमत अमली से इन दोनों मुल्कों की ताकत और कुव्वत को कमजोर और पाश पाश करके रख दिया। मगरबी मौर्रिखों के इस बयान पर मुसलमान मौर्रिख लिखते हैं, मालूम नहीं मगरबी मौर्रिखों के इस बयान में किस हद तक सदाकत है, ताहम ये वाक़या है कि इन दोनों मुतहारिब रियासतों के ताल्लुकात सुल्तान से बदस्तूर दोस्ताना रहे। इन वाक़यात के चंद ही साल बाद ईसाई दुनिया से रवाबित के सिलसिले में सुल्तान ने एक कदम और आगे बढ़ाया। इस दौरान सुल्तान बेबरस को अपने मुखबिरों और तिलायागरों के जरिए मालूम हुआ कि इटली और सतालिया के फरमारवा मनफ्रेड और पापाए रूम में अनबन हो चुकी है। यहाँ तक कि पोप ने इटली और सतालिया के फरमारवा को कलीसा से खारिज कर दिया है। इसकी वजह यह थी कि इटली और सतालिया का बादशाह मनफ्रेड एक इल्म दोस्त और मुस्लिम नवाज हुक्मरान था। उसने अपनी ममलिकत के मुसलमान बाशिंदों को न सिर्फ कामिल मजहबी आज़ादी दे रखी थी, बल्कि कई मुसलमानों को उसने अपनी हुकूमत के अंदर आला ओहदों पर भी फाइज कर रखा था। इन हालात को सामने रखते हुए सुल्तान बेबरस ने अपनी ममलिकत के चोटी के आलिम और काजी इब्ने वासिल की सरकर्दगी में एक दोस्ताना सिफारत इटली और सतालिया के बादशाह मनफ्रेड के दरबार में भेजी। मनफ्रेड ने सुल्तान के इन सफीरों का बेहतरीन और पुरतपाक अंदाज में खैर मकदम किया। इस वफ्द की वजह से इटली और सतालिया के हुक्मरान और सुल्तान के दरमियान भी दोस्ताना मरासिम कायम हो गए थे। जब तक सुल्तान बेबरस और बादशाह मनफ्रेड जिंदा रहे, उनके दरमियान निहायत खुशगवार ताल्लुकात कायम रहे। इन ताल्लुकात को इटली और फ्रांस के हुक्मरान शक व शुबे की निगाह से देखते थे। लिहाजा सन 1266 में पोप और फ्रांस के बादशाह के मुत्तहदा लश्कर ने मनफ्रेड पर लश्करकशी कर दी और उसे शिकस्त देकर कत्ल कर दिया। उसके कत्ल के बाद ही मिस्र और इटली की दोस्ती भी खत्म हो गई। सुल्तान बेबरस ने अपनी हुकूमत के इब्तदाई 5 सालों में मंगोलों की कमर तोड़ कर रख दी थी। उनकी ताकत को अपने सामने कुचल कर रख दिया था। यहाँ तक कि हलाकू और उसकी बीवी भी मर चुके थे। इसके साथ मंगोल बड़ी तेजी से इस्लाम कबूल करना शुरू हो गए थे। लिहाजा सुल्तान ने अब बहरा रूम के साथ साथ सलीबियों के किलों की तरफ तवज्जो मबजूल की। इन किलों में ज्यादा अहम क़िसारिया, अरसूफ, सफद, अलकर्क, बलफोट, याफा, अंतरतूस, अंताकिया, हसनुल कराद, अल-मुकर्रब, सोर, तराबलस, बेरूत, साइदा और अक्का ज्यादा मशहूर थे। ये सारे वो किले थे जो इससे पहले आलम इस्लाम के अजीम सपूत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने नसरानियों से छीने थे। लेकिन सुल्तान सलाहुद्दीन की वफात के बाद जब मुसलमानों में कमजोरी के आसार नमूदार हुए, तब यूरोप के ईसाइयों की मदद से सलीबियों ने दोबारा इन किलों पर कब्जा कर लिया और मुसलमानों की कमजोरी से फायदा उठाकर उन्हें मजबूत और मुस्तहकम करके एक तरह से इन किलों से निकलकर मुसलमानों के लिए अरसाए हयात तंग करना शुरू कर दिया था। सख्त जंगजूयाना ज़हनियत रखने वाले ये सलीबी मुसलमानों के बदतरीन दुश्मन थे। उन्होंने अपने मकबूजात और उनके नवाही इलाकों के मुसलमानों का जीना दोभर कर रखा था। हद ये कि मुस्लिम दुश्मनी के जुनून में उनकी एक कसीर तादाद हलाकू के गारत गर लश्कर में भी जा शामिल हुई और उन्होंने मुसलमानों के इलाकों को ताख्तो ताराज करने और बेकस मुसलमानों का कत्लेआम करने में मंगोलों से भी ज्यादा वहशत का मुजाहिरा किया था। अब सुल्तान गारतगर और वहशी मंगोलों से फारिग हो चुका था। उनकी कमर तोड़ चुका था और उन्हें इस काबिल नहीं रहने दिया था कि वो मुसलमानों के खिलाफ हरकत में आए। लिहाजा सुल्तान ने अब अपनी अस्करी कुव्वत का रुख उनकी तरफ मोड़ा। अब तक सुल्तान की ताकत में भी इजाफा हो चुका था। मिस्र और शाम उसने मुत्तहिद कर लिया था। खिलाफत अब्बासिया का भी उसने एहया कर दिया था और मुल्क का नज़्म व नसक भी उसने मजबूत और मुस्तहकम बुनियादों पर खड़ा कर दिया था। इन सारे कामों से फारिग होने के बाद वो शाम, फिलिस्तीन और लबनान के सलीबियों की तरफ मुतवज्जे हुआ, जो न सिर्फ पूरे साहिल पर एक आहनी जंगी किला बंद दीवार बनाए हुए जमे थे, बल्कि कई दूसरे मकामात पर भी कब्जा जमाए हुए थे। ईसाइयों के इन किलों में बड़े बड़े लश्कर थे। ये लश्कर न सिर्फ खुद इन किलों से निकलकर करीबी मुसलमानों पर हमला आवर होकर उनका कत्लेआम
اور لوٹ مار کرتے تھے، بلکہ وہ یورپ کے حکمرانوں کے علاوہ پاپائے روم کو بھی اکثر و بیشتر مصر پر حملہ آور ہونے کے لیے اکساتے رہتے تھے۔ اس طرح ارض فلسطین، لبنان، شام ان کی موجودگی میں ایک ایسے خنجر کی حیثیت رکھتی تھی جو قلب اسلام میں پیوست تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے بعد جب ان لوگوں نے ان قلعوں پر قبضہ کر لیا اور مسلمانوں کی کمزوری سے فائدہ اٹھایا تو یہ جابر بن گئے۔ انہوں نے یہی خیال کیا کہ اب مسلمانوں کا کوئی حکمران ان سے قلعے نہ چھین سکے گا اور وہ ان قلعوں سے نکل کر آہستہ آہستہ دوسرے علاقوں پر بھی قبضہ کر کے مسلمانوں کو فلسطین سے نکال باہر کریں گے۔ یہ دور مسلمانوں کے لیے بڑا نازک دور تھا۔ مسلمان تمنا کر رہے تھے کہ لبنان، فلسطین اور شام کے ان صلیبیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے قدرت ان کے لیے کسی دوسرے صلاح الدین ایوبی کو کھڑا کرتے۔ قدرت نے شاید مسلمانوں کی اس آرزو کو پورا کیا اور سلطان بیبرس صلاح الدین ثانی بن کر نمودار ہوا اور ان جنگجوؤں کو اس نے کیفر کردار تک پہنچانے کا تہیہ کر لیا تھا۔ قدرت نے ویسے بھی ان لوگوں کو بڑی ڈھیل دے دی تھی کہ وہ اپنے مظالم سے باز آئیں، لیکن انہوں نے کوئی سبق نہ سیکھا۔ لیکن قدرت نے جب سلطان بیبرس کو صلاح الدین ثانی بنا کر ان کے سامنے کھڑا کیا تو ان کے سارے ولولے، ان کے سارے ارادے کرچی کرچی، پاش پاش ہو گئے۔ مشرقی اور مغربی تمام مورخین اس بات پر متفق ہیں کہ ان صلیبیوں کے خلاف سلطان بیبرس کا جہاد سلطان صلاح الدین ایوبی کے حملوں اور ترک تازیوں سے مشابہ تھا۔ مغربی مورخین نے ان حملوں کو نہ صرف اختصار کے ساتھ تاریخ کے اوراق میں جگہ دی ہے، بلکہ اپنی طرف سے اس میں رنگ بھر کر ایک طرح سے سلطان بیبرس کی اہمیت اور اس کی شجاعت کو کم کرنے کی کوشش کی ہے۔ مغربی مورخین سلطان بیبرس کو ایک عظیم فاتح تو تسلیم کرتے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ظالم اور غارت گر بھی ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن عرب مورخین نے ان کے الزامات کو رد کر کے صلیبیوں کے خلاف سلطان بیبرس کی معرکہ آرائیوں کا صحیح نقشہ پیش کر کے رکھ دیا تھا۔ آخر کار سلطان انہی جنگجو اور سنگ دل صلیبیوں پر ضرب لگانے کے لیے قاہرہ سے طوفانی انداز میں اپنے لشکر کے ساتھ نکلا۔ ارض فلسطین میں داخل ہونے کے بعد وہ بڑی برق رفتاری سے شمالی علاقوں کی طرف بڑھا تھا۔ صلیبیوں نے سوچا کہ مسلمانوں کا سلطان یا تو آگے لبنان کی طرف نکل جائے گا یا انطاکیہ یا بیروت پر حملہ آور ہوگا، اور انہیں امید تھی کہ بیروت اور انطاکیہ میں صلیبیوں کے بڑے بڑے لشکر ہیں اور ان کے مقابلے میں سلطان بیبرس کامیاب نہیں ہو سکے گا۔ اس بنا پر وہ اپنی طرف سے بالکل مطمئن اور آسودہ تھے۔ لیکن اس وقت صلیبی دنگ رہ گئے جب شمال کی طرف پیش قدمی کرتے ہوئے اچانک رات کے وقت سلطان مڑا۔ آندھی اور طوفان کی طرح اس نے جنوب کا رخ کیا اور جنوب میں ان کے مضبوط اور مستحکم قلعے الکرک کا رخ کیا۔ الکرک ایک قدیم اور انتہا درجے کا مستحکم قلعہ تھا اور اس پر انتہائی کمینہ خصلت صلیبی قابض تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے دور میں بھی یہاں شریر خصلت جنگجو قبضہ جمائے ہوئے تھے اور اس قلعے میں قیام کرنے والے صلیبی ہمیشہ مسلم آزاری اور غارت گری کو اپنا پیشہ بناتے رہتے تھے۔ یہی وہ لوگ تھے جو اکثر و بیشتر مصر سے حجاز جانے والے حاجیوں کے قافلوں پر حملہ آور ہو کر انہیں لوٹ لیتے تھے، ان کا قتل عام کرتے تھے۔ حاجیوں کے قافلے ان کی خون آشامیوں کا خاص ہدف تھے۔ مصر سے ارض حجاز کی طرف جانے والا راستہ کیونکہ الکرک کے پاس سے گزرتا تھا، لہٰذا اگر مسلمانوں کا کوئی تجارتی قافلہ یا حاجیوں کا کاروان یہاں سے گزرتا تو یہاں کے صلیبی ان پر حملہ آور ہو کے بھوکے بھیڑیوں کی طرح ان پر ٹوٹ پڑتے، مسلمانوں کا قتل عام کرتے اور ان کا مال و اسباب لوٹ لیتے۔ الکرک میں جو صلیبی جنگجو تھے وہ تو یہی امید لگائے بیٹھے تھے کہ مسلمانوں کا سلطان اپنا لشکر لے کر شمال کی طرف نکل گیا ہے، لیکن اچانک ایک روز صبح سلطان اپنے لشکر کے ساتھ ان کے سامنے نمودار ہوا تو وہ حواس باختہ ہو کر رہ گئے۔ گو انہوں نے شہر کی فصیل کو خوب مستحکم بنا رکھا تھا، شہر کے اندر خاصا بڑا لشکر بھی تھا، لیکن سلطان جب اپنے انداز میں حملہ آور ہوا تو صلیبیوں کے سارے کسبل اس نے نکال کر رکھ دیے۔ سلطان تلوار کے زور پر شہر کو فتح کرتا ہوا الکرک میں فاتحانہ داخل ہوا۔ اس داخلے کے وقت سلطان کو اطلاع دی گئی کہ صلیبیوں نے الکرک کے اندر ناصرہ نام کا ایک قلعہ نما تاریخی گرجا بنا رکھا تھا اور اسی گرجے کو وہ اپنی جنگی سرگرمیوں کا مرکز بنائے ہوئے تھے۔ سلطان نے اس گرجے کو مسمار کرا دیا اور الکرک کی فصیل بھی زمین کے برابر کر دی۔ اس کے بعد پھر کبھی الکرک صلیبیوں کا مرکز نہ بن سکا اور مصری حاجیوں کے قافلے صلیبیوں کے شر سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گئے۔ الکرک کی فتح کے بعد سلطان اپنے لشکر کے ساتھ مصر کی طرف چلا گیا تھا۔ چند ماہ اس نے بالکل خاموشی سے گزارے، ساتھ ہی تیاری بھی کرتا رہا۔
دوسری طرف صلیبی مطمئن تھے کہ شاید مسلمانوں کا سلطان الکرک ہی فتح کرنا چاہتا تھا، لہٰذا لوٹ گیا ہے، لیکن سلطان کی یہ خاموشی کسی نئے طوفان کی آمد کا پتہ دے رہی تھی۔ چند ماہ کے وقفے کے بعد سلطان اپنے لشکر کے ساتھ پھر نکلا، ارض فلسطین میں داخل ہوا۔ مصر سے اس کے نکلنے کے ساتھ ہی بحرہ روم کے ساتھ جس قدر صلیبیوں کے قلعے تھے، وہاں کے لشکر سلطان کا مقابلہ کرنے کے لیے بالکل تیار اور مستعد ہو گئے تھے، اور وہ سلطان کی نقل و حرکت پر گہری نگاہ رکھنے لگے تھے۔ اس بار سلطان نے صلیبیوں کو پھر حیرت میں ڈال دیا۔ سلطان نے ایک لمبا چکر کاٹا اور کاوا کاٹ کر صلیبیوں کی سمجھ میں کچھ نہ آیا کہ سلطان کیا کرنا چاہتا ہے۔ اچانک آندھی اور طوفان کی طرح سلطان ان کے شہر قیصاریہ کے سامنے نمودار ہوا۔ اس شہر کو قیصاریہ اور قیصریہ دونوں انداز میں لکھا جاتا رہا ہے۔ یہ شہر گو آج کل ویران پڑا ہے، لیکن ماضی بعید میں یہ بڑا بارونق اور بڑا مضبوط اور مستحکم قلعہ بند شہر خیال کیا جاتا تھا۔ سلطان نے قیصاریہ کا گھیراؤ کر لیا۔ قیصاریہ کے اندر جو لشکر تھا اس نے سلطان کے حملے کو کوئی اہمیت نہ دی، اس لیے کہ قیصاریہ شہر ایک اہم بندرگاہ اور صلیبیوں کا ایک مضبوط مرکز تھا۔ وہ یہ خیال کر رہے تھے کہ الکرک کا مضبوط قلعہ اتفاقاً مسلمانوں کے سامنے سرنگوں ہو گیا ہے، لیکن مسلمان قیصاریہ کو فتح نہیں کر پائیں گے۔ قیصاریہ اور اس قسم کے دوسرے قلعے سارے کے سارے بندرگاہوں کی صورت میں خشکی کی جانب بنائے گئے تھے۔ دفاعی لحاظ سے اس کا فائدہ یہ تھا کہ مسلمان اگر خشکی کی طرف سے محاصرہ کریں تو سمندر کا راستہ بہرحال کھلا رہے۔ سمندر ہی کے راستے سے یورپ کے ساتھ ان صلیبیوں کا رابطہ رہتا تھا۔ اس کے علاوہ یورپ سے تازہ جنگجو، آلات حرب و ضرب اور ضرورت کا دوسرا سامان بھی ان لوگوں کو ملتا رہتا تھا۔ ان بندرگاہوں میں داخل ہونے کی جگہوں پر بڑے بڑے برج تعمیر کیے گئے تھے، جن کے ذریعے سے قلعے اور شہر کی حفاظت کا کام لیا جاتا تھا۔ لبنان اور فلسطین کے ساحل پر ایسے برج آج بھی کئی جگہ موجود ہیں۔ قیصاریہ صلیبیوں کے قلعوں میں سے انتہائی اہم خیال کیا جاتا تھا۔ قلعے کے اندر جو لشکر تھا اس نے ڈٹ کر سلطان کا مقابلہ کرنے کا تہیہ کر لیا تھا۔ قیصاریہ کے صلیبیوں کو امید تھی کہ انہیں دوسرے صلیبی قلعوں سے سلطان کے خلاف مدد ملتی رہے گی، لیکن سلطان نے ایسی غیر معمولی ذہانت اور عسکری مہارت کا ثبوت دیتے ہوئے قلعے پر حملے کیے کہ صلیبی دنگ رہ گئے۔ سلطان نے پہلے قیصاریہ کا محاصرہ کر لیا۔ اس محاصرے کے دوران وہاں کے صلیبیوں کو کسی دوسری طرف سے کوئی مدد نہ پہنچ سکی۔ اس طرح 7 دن کی خونریز جنگ کے بعد وہ عاجز آ گئے۔ انتہائی عاجزی اور ذلت کے ساتھ انہوں نے سلطان کے سامنے ہتھیار ڈال دیے اور سلطان فاتح کی حیثیت سے قیصاریہ میں داخل ہوا۔ شہر کے اندر جو صلیبیوں نے مضبوط قلعہ بنایا ہوا تھا، سلطان نے اسے مسمار کر دیا اور قلعے کی بنیادیں تک کھود دی۔ یوں قیصاریہ کی تسخیر کے بعد سلطان نے اس کے دفاعی استحکامات کو اس انداز سے ملیامیٹ کیا کہ صلیبیوں کو دوبارہ اس طرف رخ کرنے کی کبھی ہمت اور جسارت نہ ہوئی۔ قیصاریہ کے مضبوط اور مستحکم قلعے اور شہر کو پامال اور فتح کرنے کے بعد اب سلطان بیبرس نے جنوب کا رخ کیا۔ بڑی تیزی سے پیش قدمی کرتے ہوئے اس نے صلیبیوں کے ایک اور انتہائی مضبوط اور مستحکم قلعے ارسوف کا رخ کیا۔ سلطان نے آگے بڑھ کر اپنے لشکر کے ساتھ ارسوف کا محاصرہ کر لیا۔ ارسوف ہاسپٹلرز کا مرکز اور ان کا مضبوط گڑھ خیال کیا جاتا تھا۔ یہ ہاسپٹلرز صلیبی جنگجوؤں کا ایک مضبوط اور ناقابل تسخیر گروہ خیال کیا جاتا تھا، اور انہوں نے صلیبی جنگوں میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تھا۔ قیصاریہ شہر کا انجام دیکھ کر ارسوف کے صلیبیوں نے سلطان کا مقابلہ کرنے کے لیے اپنی جنگی تیاریوں کو عروج پر پہنچا دیا تھا۔ سلطان نے ان پر جب تابڑ توڑ حملے کرنے شروع کر دیے اور ان کے سارے دفاعی استحکامات کو روندنا شروع کر دیا، تب ہاسپٹلرز بڑے پریشان اور فکر مند ہوئے۔ آخر ان ہاسپٹلرز کے قلعے کو توڑتے ہوئے سلطان اندر داخل ہوا۔ اس قلعے کا بھی سلطان نے وہی حشر کیا جو قیصاریہ کا ہوا تھا۔ سلطان نے اس کی اینٹ سے اینٹ بجا کر رکھ دی اور اس کے مضبوط فصیلیں اور بلند و بالا برج گرا کر انہیں خواب و خیال بنا کر رکھ دیا۔ ارسوف کو فتح کرنے کے بعد سلطان قاہرہ چلا گیا اور صلیبی یہی خیال کرنے لگے کہ سلطان اب بار بار پلٹ کر فلسطین پر حملہ آور نہیں ہوگا، لیکن وہ دنگ رہ گئے۔ چند ہی ماہ کا وقفہ ڈال کر سن 1266 میں سلطان اپنے لشکر کے ساتھ پھر فلسطین میں نمودار ہو گیا۔ سلطان طوفانی یلغار کرتا ہوا آگے بڑھا اور صلیبیوں کے اس قلعے کا اس نے محاصرہ کر لیا، جسے صفد کہہ کر پکارا جاتا تھا۔ کہتے ہیں یہ قلعہ خاصی بلندی پر واقع تھا۔ اس کے نیچے
बड़ी गहरी खंदकें खोदी हुई थीं जिन्हें अबूर करना मुश्किल बल्कि नामुमकिन ख्याल किया जाता था। इस किले में हैकली जंगजू कसरत से रहते थे जो अपने आप को नाकाबिले तस्खीर ख्याल करते थे। ये टेम्पलर्स का एक गिरोह था जो बड़े सफाक लोग थे। वो यरूशलेम में हैकल सुलेमानी के करीब रहते थे, इसलिए टेम्पलर्स या हैकली मशहूर हो गए। शुरू में उनका मकसद सिर्फ खिदमत खल्क था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता बाद में ये एक जंगजू फिरका बनकर नमूदार हुआ और मुस्लिम दुश्मनी को इसने अपना वतीरा बना लिया था। उन सब ने मुत्तहिद होकर फैसला किया कि वो मुसलमानों के सुल्तान का मुकाबला करेंगे और उसे सफद पर काबिज नहीं होने देंगे। लेकिन शायद वो सुल्तान की ताकत, कुव्वत और उसके हमला आवर होने के अंदाज से वाकिफ न थे। सुल्तान ने जब उनके किले का घेराव किया, उसके बाद जब उसने उन पर जानलेवा हमले किए तो इन हैकली जंगजुओं के पांव से जमीन खिसकना शुरू हो गई थी। सुल्तान के ताबड़तोड़ हमलों की वजह से इन हैकली जंगजुओं की लाशें बिखरने लगी थी, यहाँ तक कि सुल्तान ने जोरदार हमले करते हुए शहर को फतह कर लिया। सुल्तान जब शहर में दाखिल हुआ तो मुजाहिमत करने वालों ने सुल्तान के सामने हथियार डाल दिए। सुल्तान ने किले में दाखिल होकर आम शहरियों को तो मुकम्मल अमान दे दी, उन्हें हुक्म ये दिया कि वो अपने घरों में रहें, कोई उनसे तारुज़ नहीं करेगा, उनकी जानों को कोई खतरा नहीं। लेकिन सफद शहर में जो 2000 के लगभग हैकली जंगजू बचे थे जिन्होंने मुसलमानों की दुश्मनी को अपना पेशा बना रखा था, सुल्तान ने उन्हें मुआफी ना दी और उन 2000 हैकली जंगजुओं को उसने मौत के घाट उतार देने का हुक्म दे दिया था। सुल्तान ने उनके साथ ऐसा सलूक इसलिए किया था कि ये लोग सफद के नवाही इलाकों में जिस कदर पुरअमन और बेगुनाह मुसलमान आबाद थे, अक्सर व बेशतर उन पर हमला आवर होते, उनका कत्लेआम करते, उनका मालो असबाब लूट लेते, घरों को जला देते और कुछ को गिरफ्तार करके अपने साथ ले जाते और उन्हें तरह तरह की अजियतें पहुंचाते रहते थे। लिहाजा सुल्तान के नजदीक उनका ये जुर्म नाकाबिले मुआफी था, इसलिए उसने सबको मौत के घाट उतार देने का हुक्म दे दिया था। सफद की फतह पर मुसलमानों ने सुल्तान बैबरस को अम्मादुद्दीन और सिकंदर जमा के खिताबात दिए और मशहूर मौर्रिख फिलिप के मुताबिक आज भी सफद की फसील पर एक कतबा मौजूद है जिस पर लिखा हुआ है सिकंदर जमा अम्मादुद्दीन। सफद को फतह करने के बाद सुल्तान ने रफ़ाए आमा का एक बेहतरीन काम सरअंजाम दिया। उसने वहां दरियाए उर्दन पर एक अजीमुशान पुल तामीर करवाया। इस पुल की तामीर के बाद वहां भी सुल्तान ने एक कतबा नस्ब करवाया था। मौर्रिखीन लिखते हैं क्योंकि आने वाले दौर में दरियाए उर्दन ने अपना रुख तब्दील कर लिया था, तहम सुल्तान बेबरस का बनवाया हुआ पुल आज भी मौजूद है, लेकिन अब ये खुश्की पर आ गया है। सफद शहर को फतह करने के बाद सुल्तान बैबरस ने फलस्तीन के मशहूर व मारूफ शहर याफा का रुख किया। याफा का मौजूदा नाम तल अबीब है और ये सिहोनी रियासत इसराइल का दारुल हुकूमत भी है। सुल्तान काहिरा से अपने लश्कर के साथ निकला और सीधा उसने याफा का रुख किया। उन दिनों याफा सलीबियों का एक बहुत बड़ा मरकज शुमार किया जाता था, लिहाजा उन्होंने जान तोड़कर सुल्तान बैबरस का मुकाबला किया। वो हर सूरत में चाहते थे कि याफा शहर उनके हाथ से ना निकल जाए, लेकिन सुल्तान ने इस अंदाज में इस कदर जिंदा दिली, जुर्रतमंदी और दलेरी का मुजाहिरा करते हुए याफा पर अपने लश्कर के साथ हमले शुरू किए कि सुल्तान की सिर्फ 12 घंटे की यलगार को याफा के जंगजू बर्दाश्त न कर सके और याफा को सुल्तान ने फतह कर लिया और किले की फसील पर सुल्तान ने अपना परचम लहरा दिया था। याफा को फतह करने के बाद सुल्तान ने अपने लश्कर के साथ एक इंतहाई अहम किले सकीफ अर्नून का रुख किया। ये शहर और किला दमिश्क और साहिल समुंदर के दरमियान वाक़े है और मानियाल शहर से नजदीक पड़ता है। अर्नून एक शख्स का नाम था जिसने ये आबाद किया था, लिहाजा उसके नाम पर ये सकीफ अर्नून कहलाता था। ये इंतहा दर्जे का मुस्तहकम किला था। एक बुलंद कोहिस्तानी सिलसिले के ऊपर वाक़े होने की वजह से इसके इस्तेहकाम में वाकई मजीद इजाफा हुआ था। ये किला सूर और सैदा शहर के साहिली इलाके को अबका और दमिश्क से मिलाने वाले जनूबी दर्रे के करीब वाक़े था। इस किले की अहमियत इस बिना पर भी थी कि ये जंगजू टेम्पलर्स का मरकज था और उन्होंने यहाँ इतनी अस्करी ताकत और कुव्वत जमा कर रखी थी कि दो वजह से इसे नाकाबिले तस्खीर ख्याल किया जाता था। पहली वजह ये कि इंतहाई बुलंदी पर वाक़े था और दूसरी वजह इसके नाकाबिले तस्खीर होने की ये थी कि ये टेम्पलर्स का मरकजी शहर था और यहाँ उन्होंने अपनी सारी कुव्वत जमा कर रखी थी। ये किला एक उमूदी चट्टान पर बनाया गया था। दरियाए लितवानी से इसकी बुलंदी 1500 फीट और सतह समंदर से ये 2199 फीट बुलंद था। इसकी फसील का एक हिस्सा पत्थरों की चुनाई से और दूसरा हिस्सा चट्टानें तराश कर बनाया गया था
اور ان چٹانوں کی وجہ سے اس کے استحکام میں زبردست اضافہ ہوا تھا۔ کہتے ہیں اس قلعے کا مجموعی رقبہ لگ بھگ 490 مربع گز تھا۔ اس کی فصیل کی چوڑائی 99 فیٹ، فصیل کی بلندی 57 فیٹ اور کہیں فصیل کی بلندی 78 فیٹ کے لگ بھگ تھی۔ اس قلعے کے جنوب اور مغربی حصے کی طرف ایک انتہائی مضبوط اور مستحکم خندق تھی جو ٹھوس چٹان کاٹ کر بنائی گئی تھی۔ یہ خندق کہیں سے 48 فیٹ گہری تھی اور کہیں اس کی گہرائی 144 فٹ کے لگ بھگ بھی تھی۔ اس خندق میں چٹانیں کاٹ کاٹ کر چھوٹے چھوٹے حجرے بنائے گئے تھے جن کے اندر پانی کے میٹھے چشمے جاری تھے۔